سنیے گا نظم کا عنوان ہے مکالمہ. مجھے منٹو سے کچھ کہنا نہیں ہے, مجھے منٹو سے کچھ کہنا نہیں ہے, مجھے منٹو پہ کچھ کہنا نہیں ہے, مجھے منٹو سے کچھ کہنا نہیں ہے, مجھے منٹو پہ کچھ کہنا نہیں ہے کہ اس نے تو لڑائی اپنے حصے کی, کہ اس نے تو لڑائی اپنے حصے کی, بھلائی اپنے حصے کی, برائی اپنے حصے کی بہت پہلے ہی کر کے جا چکا ہے. مجھے منٹو پہ کچھ کہنا نہیں ہے, مجھے منٹو سے کچھ کہنا نہیں ہے کہ اس نے تو لڑائی اپنے حصے کی, بھلائی اپنے حصے کی, برائی اپنے حصے کی بہت پہلے ہی کر کے جا چکا ہے. یہاں تو بات اپنے آپ سے کرنی ہے مجھ کو, یہاں تو بات اپنے آپ سے کرنی ہے مجھ کو. بتایا تھا مجھے میرے بڑوں نے, بتایا تھا مجھے. یہ جو سیلاب آیا ہے اس کے تحت یہ محفل منعقد کی گئی ہے, میں اس جذبے کے تحت نظم پیش کر رہا ہوں کہ بتایا تھا مجھے میرے بڑوں نے مقابل موت کے میں زندگی ہوں, بتایا تھا مجھے میرے بڑوں نے مقابل موت کے میں زندگی ہوں, اندھیروں میں مکمل روشنی ہوں, ہوں سیلاب بلا میں ایک کشتی, میں تپتے دشت میں بہتی ندی ہوں. میری موجودگی اعلان ہے وحدانیت کا, نمونہ میں ہوں زیر آسماں انسانیت کا. بتایا تھا مجھے میرے بڑوں نے, خدا نے چاند سورج اور ستارے, زمین و آسمانوں کے کنارے مسخر کر دیے اس نے مقافات عمل کے سارے نظارے. میں دو پایا ہوں لیکن مجھ میں ایک قوت دھڑکتی ہے, میں دو پایا ہوں لیکن مجھ میں ایک قوت دھڑکتی ہے, میری شریان میں بن کر لہو ایک آگ بہتی ہے پرایا درد سہنے کی, میری شریان میں بن کر لہو ایک آگ بہتی ہے پرایا درد سہنے کی. مگر پھر کیوں ہوا جب آندھی بنتی ہے, کہیں جب آگ لگتی ہے. مگر پھر کیوں ہوا جب آندھی بنتی ہے, کہیں جب آگ لگتی ہے, ندی جب رخ بدلتی ہے, زمیں جب بھی لرستی ہے, کہیں جب ابر پھٹتا ہے, مجھے کیوں خوف آتا ہے, مجھے کیوں خوف آتا ہے. میں سیلاب بلا کی نظر ہوتے دیکھتا ہوں ہم نزادوں کو, میں سیلاب بلا کی نظر ہوتے دیکھتا ہوں ہم نزادوں کو, میں کشتی کیوں نہیں بنتا, میں کشتی کیوں نہیں بنتا. سلگتی دھوپ کے بے آب موسم میں جھلستے راستوں کے واسطے سایہ نہیں بنتا, میں تشنا لب کی خاطر ایک ندی کیوں نہیں بنتا. اندھیروں میں مکمل روشنی مد مقابل موت کے میں زندگی کیوں کر نہیں بنتا. یہ سوچا اور اپنے جسم کی صندوق کو کھولا, یہ سوچا اور اپنے جسم کی صندوق کو کھولا تو یہ دیکھا وہ قوت جو مجھے افضل بناتی تھی, یہ سوچا اور اپنے جسم کی صندوق کو کھولا تو یہ دیکھا وہ قوت جو مجھے افضل بناتی تھی. کہانی رات دن جس کی مجھے دنیا سناتی تھی, میں وہ کردار اپنا کھو چکا ہوں, میں چلتا پھرتا ہوا ایک پتھر ہو چکا ہوں. مجھے منٹو پہ کچھ کہنا نہیں ہے, مجھے تو بات اپنے آپ سے کرنی ہے.